السلام علیکم. صلی اللہ سبحان اللہ. توقیر حفیظ ویلکم کرتی ہوں اپنے ملٹی پرپز چینل پر. اور آپ کو یہ جیٹ پلان بھی نظر آ رہا ہوگا. اس کو دیکھیں میرے جو برڈز ہیں یہ چڑیا اس کو کھا کے جا رہی ہیں. اور دیکھیں اپنا ناشتہ بنا رہی ہیں. اور دیکھیں یہ بالکل اس کو میں نے نیٹ میں رکھا ہے. اس کے بعد اس کے پاس چھوٹی سی پنیر لگی ہوئی تھی اور یہ تھی سدا بہار کی ونکا کی, اس کو بھی کھا کے جا رہی ہے. پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں یہ نظر آ رہا ہوگا آپ کو, یہ ہے آرڈینیم کے پلانٹس جو میں نے سیڈ سے گرو کیے تھے جو آپ کو ویڈیو میں شیئر کیا. اس کو بھی اس کی پنیری کھا رہی ہے. تو اس کو بھی میں نے نیٹ میں لگائے ہوئے ہیں. تو یار اس سارے جو میرے جو پلانٹس ہیں ان سب پر اٹیک کر رہی ہیں. ایک تو ملی بگ اٹیک کرتی ہیں مگر اس پر میرے پر برڈ چڑیا اٹیک کر رہی ہے اور بہت پریشان کر رہی ہے. تو میں بہت زیادہ پریشان ہوں ویورز. تو اس پہ نیٹس لگائے ہوئے ہیں اور گرین نیٹ میں اس لیے نہیں لگا رہی ہوں کہ میں نئے گھر میں شفٹ ہونا چاہ رہی ہوں تو وہاں پر پورا سیٹ اپ کروں گی. آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا کہ آپ کے پلانٹس میں اگر چڑیا اٹیک کریں تو اس طرح کی نیٹس آپ لگا لیں. اور آپ کو پسند آیا ہوگا تو اسے لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. اللہ حافظ. بائے بائے. ٹیک کیئر.